حاضرین مکمل درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد وسیلۃ الیک و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک سیدی حبیبی یا رسول اللہ تو امیر حرم میں فقیر جان کہیے سبحان اللہ طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 الہام تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری یار رحمت للعالمین تو کو جا سبحان اللہ تیری خاموشی بھی نیندیں بھی تیری رت جگے تیری حیاتِ پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامعی آفاق تیرے سامعی یار رحمت للعالمین تو کو جا من کو جا جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا اور تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری رگزر میرا گھر خاک پر اور تیری رگزر سدرۃ المنتہا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا پتھروں میں ڈال دے پھر گدڑیوں کو لال دے جا پتھروں میں ڈال دے حاوی ہو مستقبل پہ ماضی سن کو حال دے دعویٰ ہے تیری چاہتا امت گمراہ کا تیرے سوا
وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد جس کو درود پاک یاد ہے وہ باوازے بلند پڑھے اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر سب سے اولا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دولہا ہمارا نبی دولہا ہمارا نبی دولہا ہمارا نبی ہاں کون کون دیتا کجا